राजा जी राजा महिमा के साथ बादलों पर जल्दी आने वाला है। राजा जी राजा महिमा के साथ बादलों पर जल्दी आने वाला है। खुदा की तारीफ़ हो, उसका जलाल हो, क्योंकि मेरा और आपका राजा बहुत जल्द बादलों पर आने वाला है और वो मुझे और आपको लेकर अपने साथ जाएगा। प्रेज़ द लॉर्ड। जिस तरह से हम देखते हैं कि एक दुल्हा जो है वो दुल्हन को लेने आता है और खूब धूमधाम के साथ, रौनक के साथ आता है, मेरा यीशु भी मुझे और आपको लेने आने वाला है। लेकिन हमारे में से बहुत से ऐसे बहन भाई हैं जो कि इस हकीकत को आज भी हकीकत नहीं मानते। वो आज भी नहीं समझते कि ये ऐसा वक्त आने वाला है, मेरा यीशु ऑन द वे है, क्योंकि तमाम पेशन गोइयाँ कलाम के मुताबिक पूरी हो चुकी हैं। तमाम वो बातें और वो साइंस और वंडर्स जिन्हें भी हम कहें, वो सब कुछ हो चुका है। खुदा यीशु ने कहा था कि जब तुम मौसमों को देखकर ये जान लेते हो कि सर्दी का मौसम, गर्मी का मौसम आने वाला है, तो क्या तुम इस मौसम को नहीं समझ सकते? और खुदा यीशु ने उस सीज़न के बारे में भी बताया कि मेरी आमद कब होगी। जब लूका अंजील में, हम मत्ती की अंजील में देखते हैं कि शागिर्दों ने खुदा यीशु से पूछा कि ये वक्त कब आएगा, तो खुदा यीशु ने ये वक्त बहुत क्लियरली बताया और कलाम इस पर बहुत ज़्यादा बताता है। मेरे यीशु ने मेरे और आपसे कोई ऐसी बात छुपा के नहीं रखी। हम इस वीडियो में इसी बात को फिर दोबारा से करेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपसे ये कहूँ, अगर आपने इस वीडियो को अभी सब्सक्राइब नहीं किया और अपने दोस्तों के साथ शेयर नहीं किया तो प्लीज़ इसे शेयर करें, ताकि ये कलाम ज़्यादा से ज़्यादा दुनिया में पहुंच सके, हमारे प्यारों तक पहुंच सके और मसीह यीशु की आमद पे कोई भी ये ना कह सके कि हमें नहीं मालूम था। आज जिन्होंने आपने जब ये वीडियो देखी तो आप नहीं कह सकते कि हमें तो मालूम नहीं था इस बात के बारे में कि खुदा यीशु तो आने वाला है। आज हम सब जो एक दूसरे को इस खुशखबरी को फैला रहे हैं कि मेरा यीशु आने वाला है, हमें गेट अप हो जाना चाहिए, हमें रेडी हो जाना चाहिए, हमें तैयार हो जाना चाहिए खुशी के साथ कि हाँ, मेरा यीशु मुझे लेने के लिए आने वाला है। हो क्या रहा है? आपने नूह की कहानी सुनी होगी। वो एक ऐसी हकीकत है जिसमें हम देखते हैं कि जब खुदा ने देखा कि ज़मीन पर इस कदर गुनाह बढ़ चुका है, तो उसने उस दुनिया को ख़त्म कर देने का फ़ैसला किया। और नूह जो कि उसका रास्तबाज बंदा था, उसको खुदा ने कहा कि तू ये लोगों को प्रीच कर, ये लोगों को बता कि तौबा करो वरना मर जाओगे, क्योंकि खुदा भी नहीं चाहता अपने लोगों को कि वो मर जाए, हमेशा की ज़िंदगी मौत मर जाए। और सेम यही कहानी आज भी खुदा यीशु नहीं चाहता, और वो अपने लोगों से कहता है कि प्रीच करो, कलाम कहता है प्रीच करो, पाकरू कहता है प्रीच करो, बताओ, तौबा करो। लेकिन उस 120 साल में जब नूह वो आर्क बना रहा था, वो बड़ी कश्ती जहाज़ बना रहा था, 120 साल वो प्रीच करता रहा, लेकिन उसको बदले में मजाक, ठट्ठे, तंज, नफ़रत और सब कुछ ऐसा मिला कि एक भी बंदे ने तौबा नहीं की, सवाए नूह के जो ख़ानदान था, जो उसकी रास्तबाजी के वसीला से बचाए गए 8 जाने, उसके अलावा किसी ने भी उसके कलाम पर तवज्जो नहीं की और वो सब गर्क हो गए। आज सेम वही प्रीचिंग आप दुनिया के कोने कोने में सुन रहे हैं। आप उसे एक्सेप्ट भी कर सकते हैं और आप उसे रिजेक्ट भी कर सकते हैं, ये आपका अपना फ़ैसला है। अगर रिजेक्ट करेंगे और आप रह जाएंगे तो आप बहुत ज़्यादा दुख का वक्त जो है वो सहेंगे, जो कि एक अलग टॉपिक है कि जो रह जाएंगे वो ये तमाम दुनिया के जो थर्ड वर्ल्ड वॉर की आप बातें सुन रहे हैं, जो भी अब ट्रिबुलेशन का वक्त है वो आप देखेंगे। लेकिन हम जो इसका इंतज़ार कर रहे हैं, आज का टॉपिक उनके लिए है जो इंतज़ार कर रहे हैं, जो चाहते हैं कि हम खुदा यीशु मसीह के साथ उठाए जाएं। खुदा यीशु मसीह ने लूका की अंजील में कहा कि आखिरी वक्त में गुमराही बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। गुमराही क्या है? हर वो बात, हर वो चीज़, हर वो सोच, हर वो फ़ैसला जो हमें खुदा से गुमराह कर देता है, डाइवर्ट कर देता है, डिट्रैक्ट कर देता है, दैट इज़ गुमराही। इससे मैं एक और आपको आज जो इंतबाह करना चाहती हूँ, आपको ख़बरदार करना चाहती हूँ कि आखिरी दिनों में कलाम ने जो बताया है कि गुनाह बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। और वो कौन से गुनाह हैं? आज हम वो देखेंगे 2 तिमोथी के चैप्टर 3 से कि वो कौन से गुनाह हैं जो आखिरी वक्त में बढ़ जाएंगे। उसमें क्या मैं और आप मुर्तकिब हैं?
ہم اس میں کیسے بچ سکتے ہیں, ہم اسے کیسے ہائی لائٹ کر سکتے ہیں کہ ہم شیطان کے ٹریپ میں پھنس چکے ہیں یا نہیں. سو اس کو میں 2 حصوں میں کروں گی کیونکہ یہ ہمارا ٹاپک تھوڑا سا لینتھی ہو جائے گا, اور اس کو ہم پہلے جو حصہ ہے اس میں ہم اس کے کچھ گناہ دیکھیں گے, کیونکہ یہ جاننا بہت ضروری ہے تاکہ ہم خود کی پڑتال کر سکیں, ہم خود کو تیار کر سکیں, تاکہ ہم سست کنواریوں کی طرح پیچھے نہ رہ جائیں. وہ کنواریاں جن کے کپیوں میں تیل تھا وہ خداوند یسوع کے ساتھ, دولہے کے ساتھ اندر جا سکی تھی, اور یہ آئل پاکرو ہے. اور پاکرو اب جانتا ہے جہاں پہ گناہ ہوتا ہے وہاں پہ پاکرو نہیں ٹھہر سکتا. پاکرو اس پرندے کی مانند ہے جو کہ اس گھونسلے میں نہیں بیٹھ سکتا جہاں پہ کچھ بھی تنکا یا کوئی بھی ایسی چبھنے والی شارپی چیز ہوگی, وہاں پہ پرندہ نہیں بیٹھتا. سملرلی گناہ کے ساتھ پاکرو ایگزسٹ نہیں کر سکتا. سو ہمیں ان گناہوں سے اویئر ہونا ہے, خبردار ہونا ہے, اور یہ آخری وقت کے لیے جاننا ضروری ہے. میرے ساتھ اگر آپ کلام میں سے نکالیں 2 ٹیموتھی چیپٹر 3 اس کی ورس 1-5. لیکن یہ جان رکھ کہ اخیر زمانہ میں برے دن آئیں گے. اخیر زمانہ یعنی کہ اینڈ آف ڈیز. اینڈ آف ڈیز کون سے ہیں؟ جب کہ کلیسیا کا اٹھایا جانا ہے. یہاں پہ وہ کلیسیا سے بات کر رہا ہے. لیکن یہ جان رکھ کہ اخیر زمانہ میں برے دن آئیں گے. اب برے دن جو ہیں, ہر وہ چیز جو ہمیں تکلیف دیتی ہے, جو ہمیں خدا کی حضوری سے, یسوع مسیح سے جدا کر دیتی ہے, وہ ہمارے لیے برا دن ہے, وہ ہمارے لیے دکھ کا دن ہے. کیونکہ آدمی خود غرض, زردوست, شیخی باز, مغرور, بدگو, ماں باپ کے نافرمان, ناشکر, ناپاک, طبعی محبت سے خالی, سنگ دل, تہمت لگانے والے, بے ضبط, تند مزاج, نیکی کے دشمن, دغا باز, ڈھیٹ, گھمنڈ کرنے والے, خدا کی نسبت عیش و عشرت کو زیادہ دوست رکھنے والے ہوں گے. جی ہاں, یہاں پہ جو گناہ بتائے گئے, اگر اب ان کو گناہوں کو ہم ڈسکلوز کریں, ہم ان کو انفولڈ کریں, تو ہمیں پتہ چلے گا کہ آج کے وقت میں کیا کچھ چل رہا ہے. سب سے پہلا ہے آدمی خود غرض ہوگا. جو کہ خود غرض کو ہم دیکھتے ہیں کہ خود غرض وہ شخص ہوتا ہے جو کہ اپنی پرستش کرتا ہے, جو اپنی مرضی چاہتا ہے. آج کیا ہے؟ آج سیلف کو ہی اس قدر سٹرونگ کیا جا چکا ہے, خود ہی کو کر بلند اتنا کہ خدا بندے سے خود پوچھے کہ تیری رضا کیا ہے. اپنے خود کو اتنا سٹرونگ کر دو. آج ہر ایک کے رائٹ, عورت کے رائٹ, آدمی کے رائٹ, بچے کے رائٹ, ہر ایک کی آزادی کی بات کی جا رہی ہے. ہر انسان, ہر بچہ چاہتا ہے کہ میں یہ چاہتا ہوں, میری یہ مرضی ہے, میری یہ خواہش ہے. ایک چھوٹا بچہ بھی آج یہ کہتا ہے کہ میری مرضی نہیں کہ میں یہ کروں, میں چاہتا ہوں یہ چینل دیکھوں, میں چاہتی ہوں کہ یہ چیز کھاؤں, میں چاہتا ہوں کہ میں ایسے ڈریس اپ ہوں. آج سے اگر آپ 20 یا 30 سال پہلے کے وقت میں بھی چلے جائیں تو آپ کو حالات فرق نظر آئیں گے. اس لیے کہ وہاں پر بڑوں کا یا ایک ٹریڈیشنل ایک دور چلتا تھا, چاہے وہ چرچز کے اندر دیکھیں, چاہے وہ سکولز کے اندر دیکھیں, چاہے وہ فیملیز کے اندر دیکھیں, آپ کو کچھ ادب و آداب نظر آتے تھے, کچھ اوبیڈینس نظر آتی تھی, بڑوں کا روب نظر آتا تھا, رٹ نظر آتی تھی. آج یہی بات آپ گورنمنٹ کے لیول سے لے کے ایک گھر کے اندر, اسکول کے اندر, چرچ کے اندر دیکھیں, آج کوئی کسی کے اوبے نہیں ہونا چاہتا. آج ہر کوئی اپنے رائٹ پر بات کرنا چاہتا ہے اور اپنے طرز زندگی کو اپنے طریقے سے بتانا چاہتا ہے. آپ جتنے بھی ویڈیوز دیکھ رہے ہیں, آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ آپ یہ جملہ کتنی دفعہ ہم اپنے اندر خود یہ بولتے ہیں, یا ہم کتنی دفعہ یہ جملہ خود سنتے ہیں اپنے گھروں میں کہ یہ میری مرضی ہے, یہ میرا دل نہیں کر رہا کہ میں اس وقت آپ کے ساتھ ٹائم سپینڈ کروں یا میں یہ ٹی وی دیکھوں, میرا خدا بائبل پڑھنے کو دل نہیں کر رہا. آج گھروں میں کلام پڑھا نہیں جا رہا. آج چرچز میں لوگ اس طریقے سے اوبے نہیں کرتے. وہ رسپیکٹ جو کہ پہلے ہم پادری صاحبان کو, نگہبانوں کو, یا ٹیچرز کو, یا ڈاکٹرز کو, یا بزرگوں کو, پیرنٹس کو دیتے تھے, آج وہ نہیں رسپیکٹ نظر آ رہی. وہ اس لیے کیونکہ آج شیطان نے یہ جو جلتے تیر انسرٹ کیے ہیں, اس نے تیر پھینکے ہیں, وہ سب ہم نے نہ صرف کوئی ہیپیلی ریسیو کیے ہیں بلکہ ہم نے
یہ سمجھا ہی نہیں کہ یہ شیطان کا ٹریپ ہے. اور یہ آج یہ ہم کہتے ہیں کہ یہ آخری زمانے میں بہت زیادہ نافرمان لوگ ہو گئے ہیں، بہت زیادہ خود پرستی آ گئی ہے. اور اس کو اگر خود پرستی میں پھر آپ دیکھیں، جس کا جیسا لباس پہننے کو دل کر رہا ہے وہ پہن رہا ہے، جس کا جیسا سوچنے کو دل کر رہا ہے، چاہے جس طریقے سے میں کسی بھی معاشرے کی بات نہیں کر رہی، لیکن جس طریقے سے بھی شادیوں کے معاملے میں بھی آپ دیکھ لیں، جو جس طرح سے رہنا چاہتا ہے، جتنی دیر تک رہنا چاہتا ہے وہ اتنا رہتا ہے، اسے کسی کا خوف نہیں. وہ اس لیے کہ آج انسان خود غرض ہے، آج انسان کو اپنی غرض ہے، اپنی ذات کی غرض ہے. آج اس کے لیے خدا یا دوسرا شخص میٹر نہیں کرتا، اور یہ آخری زمانے کی ایک نشانی ہے. اس کے بعد ہم دوسرا دیکھتے ہیں زردوست. زردوست اس قدر خوفناک چیز ہے. دولت کی جو محبت ہے، کشش ہے، جو اس کی لالچ ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ جب ایک دولت مند خداوند یسوع مسیح کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ میں سب کچھ، ساری شریعت پوری کرتا ہوں، تو خداوند یسوع نے کہا کہ تو اپنی دولت بیچ اور میرے پیچھے ہو لے. اور وہ وہاں سے واپس چلا گیا، اداس چہرے کے ساتھ چلا گیا. آج دولت میں صرف دولت مند کی بات نہیں کر رہی. آج میرے پاس جو ہے، جو آپ کے پاس ہے، ہمیں اسی کی بہت زیادہ کشش ہے. آج پیسے کو، جو کہتے ہیں کہ پیسے کو سلام کیا جاتا ہے، ٹائم از منی پہلے کہتے تھے، آج ہر چیز کو پیسے کے ساتھ تولا جاتا ہے. ہر سٹینڈرڈ جو انسان کو جو سمجھا جاتا ہے کہ اس کی ویلیو کیا ہے، وہ اس کے پیسے کے ساتھ. اگر اس کے پاس تھوڑا پیسہ ہے تو اس کی ویلیو بھی تھوڑی ہے. اگر اس کے پاس زیادہ پیسہ ہے، باوجود وہ کس قدر ظالم ہے، وہ کس قدر غلط چیزوں میں پڑا ہوا ہے، لیکن اگر اس کے پاس پیسہ ہے تو وہ دنیا کا شریف شخص سمجھا جاتا ہے، اس کی بات کی سے ہے. آج پہلے دور سے بہت زیادہ پیسے کی کشش ہے. ایک چھوٹا بچہ جو ہے وہ بھی آج پیسے کی اہمیت کو سمجھتا ہے، اور وہ بہت راتوں رات دولت مند بننا چاہتا ہے. آج ایسے ولاگز ٹی وی پہ چلتے ہیں، آج ایسی گاڑیاں، ایسے علاقے جو ہیں وہ شو آف کیے جاتے ہیں جہاں پہ دولت کی نمائش کی جاتی ہے، اور بچوں کو آج اٹریکشن بہت زیادہ پیسے کی، دولت کی ہے. اور یہ شیطان کا چارہ ہے، یہ شیطان کا وہ جال ہے جو کہ اس نے میڈیا کے تھرو، آج سب سے زیادہ میڈیا کام کر رہا ہے. چاہے وہ خود غرضی میں ہم دیکھیں، اس میں بھی وہ پرچار یہی کر رہا ہے کہ آپ آزاد ہو. ایک بچہ جو ہے وہ خود کو آزاد سمجھتا ہے، کیونکہ حکومت کی طرف سے بھی اسے رائٹس ملتے ہیں کہ آپ نے اوبے نہیں کرنا، آپ نے صرف اور صرف جو ہے وہ اپنے کو پالنا ہے، اپنی پرورش کرنی ہے. اور دولت کمانا جو ہے، وہ دولت کو حاصل کرنا کسی بھی طریقے سے، یہ آج کے دور کی سب سے زیادہ جو ہے وہ مزری بن چکی ہے. لیکن اگر اس طرح سے آپ پڑھتے جائیں تو آپ کو لگے گا کہ آپ خود سے یہ بیٹھ کر انالائز کریں اس چیزوں کو، تو آپ کو خود اندازہ ہوگا کہ یہ جو سن کیوں لکھے گئے ہیں. اس نے کہا کہ آخر زمانہ میں یہ ہوگا، یعنی کہ اینڈ آف ڈیز، جو یہ ٹائم جو اینڈ آف ڈیز ہے، اس میں یہ گناہ بڑھیں گے. شیخی باز، مغرور، بدگو. اب جو شیخی باز شخص ہے جو اپنی پریز کرتا ہے، یہ خود غرضی بھی اس میں شامل آتی ہے، اس میں غرور بھی شامل ہوتا ہے. آج کیونکہ انسان جو ہے وہ خدا کو کریڈٹ دینے کی بجائے خود کو کریڈٹ دینا زیادہ پسند کرتے ہیں کہ یہ میرے پیرنٹس کی محنت تھی جو مجھے ملا، یہ میری محنت تھی، یہ میری محنت ہے، میرے پیسہ ہے، میری دولت ہے، یا میری دن رات کی محنت ہے. یہاں تک تو آپ نے سنا ہوگا. لیکن آج خدا کو کریڈٹ دینا بہت کم ہو گیا ہے، اور یہ شیخی میں آتا ہے کہ میں نے یہ بنایا، میں نے یہ حاصل کیا، میں نے یہ کیا. یقین کریں، جب آپ یہ انالائز کریں کہ جب آپ کے جملوں میں میں کا لفظ زیادہ آ جائے، یا کسی دوسرے کو آپ سن رہے ہیں اور اس کے بات چیت میں کا لفظ بہت زیادہ آ رہا ہے کہ میں نے یہ کیا، میں نے کیا، تو آپ سمجھ جائیں کہ دس از الارمنگ سچویشن، کہ وہ شخص یا آپ یا میں، ہم اس ٹریپ میں آ چکے ہیں جبکہ ہم شیخی میں، غرور میں مبتلا ہو چکے ہیں. اور غرور کا
تو مغرور شخص کو کبھی پتہ ہی نہیں چلتا کہ وہ مغرور ہو چکا ہے. باقی گناہوں کا تو وہ اندازہ لگا سکتا ہے، لیکن مغرور شخص کبھی بھی نہیں اس چیز کو سمجھ سکتا، کیونکہ یہ کلام بتاتا ہے. اس لیے آپ یہ اپنے آپ کو جانچ لیں، پہچان لیں کہ کہیں ہم خود غرض تو نہیں، ہم اپنی خواہشوں کے پیچھے دوسروں کو ہرٹ کر رہے ہیں، خدا کو ہرٹ کر رہے ہیں، ان کو پیچھے کر رہے ہیں. اور اسی طریقے سے بدگو جو کہ ہر وہ لفظ، ہر وہ بات بول دینے کو تیار رہتے ہیں یہ سوچے بغیر کہ یہ میرے جو جسم ہے، میرا جو منہ ہے، یہ خدا کی تعریف کے لیے ہے، کیونکہ ہم اسی سے خدا کی تعریف کرتے ہیں، اسی سے خدا کا نام لیتے ہیں، اور اسی سے ہم ہر وہ بات بول دیتے ہیں. اور خاص طور پہ میں خدا کے لوگوں کی بات کر رہی ہوں، اس میں لیڈرشپ کو بھی میں کہہ سکتی ہوں، اس میں پریچرز، اس میں بزرگ بھی ہیں، جو ہمارے ماں باپ ہیں، جو بڑے ہیں، وہ بھی، کیونکہ ہم نمونہ ہوتے ہیں، ہم کیا بولتے ہیں، ہم کیا کرتے ہیں. لیکن آج بزرگ بھی وہ بولنے سے نہیں رکتے، ایسے لفظ، ایسی باتیں، ایسے کرسنگ ورڈ اور ایسا کچھ جس سے کہ ہم دیکھنے والا اندازہ ہی نہیں لگا سکتا کہ یہ مسیحی لوگ ہیں. سو ہمیں دنیا کے ہم شکل نہیں بننا، بلکہ ہم نے مسیح کے ہم شکل بننا ہے. سو ہمیں یہ جو بدگوئی ہے، جو بیڈ ورڈ ہے، جو ہمیں بری باتیں ہیں، ان سے کنارہ کشی کرنی ہے، کیونکہ ہم بدگوئی میں اس حد تک آگے چلے گئے ہیں کہ ہم خدا کے کلام کے بھی جوکس بناتے ہیں، ہم خدا کی باتوں کے بھی جوکس بناتے ہیں. نو ڈاؤٹ مسیحیت میں جتنے زیادہ مذاق پہ موویز، کارٹونز اور جوکس بنے ہیں، کسی اور مذہب میں نہیں بنے. اور ہم لوگ خود بھی جو خدا کے کلام کی آیتوں کو تروڑ مروڑ کے مذاق کرتے ہیں یا اپنی محفلوں میں ہنسی کا سبب بناتے ہیں، یہ یاد رکھیں کہ خدا ٹھٹھوں میں اڑایا نہیں جاتا، اور یہ ہمارا ہر ایک لفظ جو ہے وہ حساب میں لایا جائے گا. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ طبعی محبت سے خالی جو ہے کہ ماں باپ کے نافرمان. اس کے بعد ماں باپ کے نافرمان، یہ ایک ٹاپک بہت ہی کنٹروورشل ہے، کیونکہ مختلف علاقوں میں آپ دیکھیں گے کہ اس کو مختلف طریقے سے بتایا جاتا ہے. بعض جگہوں پہ گورنمنٹ جو ہیں وہ بچوں کو اس طریقے سے پروٹیکٹ کرتی ہیں کہ ماں باپ ان کا کچھ نہیں کہہ سکتے. سملرلی یہ ہر ایک کی ایگزیجریشن ہے، ہمیں کسی بھی ایگزیجریشن پہ نہیں جانا. ماں باپ کے تابع دار ہونا ہے، یہ 10 احکام میں ہے، اور یہ وہ حکم ہے جس کے ساتھ برکت بھی شامل کی گئی ہے، اس وعدے کے ساتھ کہ تمہیں سرفرازی ہوگی، عمر تمہاری دراز ہوگی. اب یہاں پہ بہت سے بچے اور بہت سے ماں باپ یہ سوچتے ہیں کہ اگر ہمارے ماں باپ جو ہیں وہ بہت زیادہ بدمعاش ہیں، یا بہت زیادہ غصے والے ہیں، بے جا غصے والے، یا وہ اس طرح کے ہیں کہ وہ آپ کی پرسنالٹی کو بالکل ڈسٹرائے کر دیتے ہیں، تکلیف دیتے ہیں، ہرٹ کرتے ہیں، تو ہم ان کی کیسے عزت کر سکتے ہیں؟ کیونکہ کلام کہتا ہے کہ اپنے ماں باپ کے فرما بردار ہو. لیکن کیا ہر ماں باپ کے فرما بردار ہونا ہے؟ یہ ایک بہت بڑا کویسچن ہے. میں بھی ایک ایسے اپنے دوست کو جانتی ہوں جن کے فادر انہیں بہت زیادہ تکلیف دیتے تھے، اور ان کے لیے خدا کو کہ خدا ہمارا باپ ہے، اس کو سوچنا بہت مشکل تھا کہ باپ کی طرح خدا باپ کو جانو، جبکہ ان کے اپنے باپ کی جو شبیہ تھی، جو اپنے باپ کا نمونہ تھا، وہ ان کے لیے بہت تکلیف دہ تھا. اور ایسے بہت سے بہن بھائی ہیں جن کے لیے ان کے باپ کا یا ماں کا جو رویہ ہے، نمونہ ہے، وہ بہت تکلیف دہ ہے، اور وہ اس بات کو ریلیٹ نہیں کر سکتے. ایسے ماں باپ، ایک پاسٹر نے ایک بات بتائی کہ انہیں ایک خاتون نے بتایا کہ میں اپنے باپ کی عزت نہیں کر سکتی، جو کہ شراب کے نشے میں میری ماں کو بھی مار پیٹ کرتا تھا، دوسری عورتوں کے ساتھ انوالو ہوتا تھا، ہم سب کے ساتھ وہ برا سلوک کرتا تھا. میں ایسے باپ کی عزت نہیں کر سکتی. لیکن آپ کہتے ہیں کہ ماں باپ کی عزت کرو، میں ایسے باپ کی عزت نہیں کر سکتی. اور میرا یہ خیال ہے کہ کلام جو ہے وہ ایسے ماں باپ کی عزت کرنے کو نہیں کہتا. کلام اس ماں باپ کی عزت کرنے کو کہتا ہے جو کہ خدا کے خوف میں چلتے ہیں. کیونکہ ایک کلام کے مطابق جو ماں باپ
मसीह यीशु को अपना सर बनाते हैं, जो मसीह यीशु को अपनी ज़िंदगी का हेड बनाते हैं, वो डिज़र्व करते हैं कि उनके बच्चे जो हैं वो उनकी रिस्पेक्ट करें, उनकी फर्माबरदारी करें। लेकिन ऐसे माँ बाप जो कि शैतान के पैरोकार हैं, जो कि शैतान का सुबह शाम प्रस्तिश करते हैं, अपनी ज़िंदगी से शैतानी काम ज़ाहिर करते हैं, ऐसे माँ बाप को ओबे नहीं किया जा सकता। जब हम ऐसे इसलिए मैं तमाम माँ बाप से ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि हमें अपनी ज़िंदगियों को मसीह यीशु में मजबूत करना है, मसीह यीशु के ताबे करना है, तब हमारी ऑटोमेटिकली हमारी औलाद जो है वो हमें ताबे होगी। अगर हम करेले का बीज सो करते हैं और हम तवक्को करें कि हमें एप्पल मिलेगा, तो ये मेरा ख्याल है काफ़ी बेवकूफ़ाना रवैया है, लेकिन होता ऐसा ही है। माँ बाप जो हैं वो अपने बच्चों को वो कुछ देते हैं, वो कुछ नहीं देते जिसकी वो तवक्को करते हैं। एक ऐसी बात है कि देखें, आप जब एक बच्चा पैदा होता है, वो बोलना भी नहीं जानता, वो चलना फिरना भी नहीं जानता, सब कुछ वो डिपेंडेंट होता है और उसका माँ बाप उसको सब कुछ सिखाते हैं। और बच्चा सब कुछ इर्द गिर्द से सीखता है, माँ बाप से देखता है, करता है। अब वहाँ पे अगर माँ बाप, ये मैं औसतन एक बात कर रही हूँ कि माँ बाप का बहुत बड़ा हाथ है कि वो बच्चे की पर्सनालिटी को मसीह में स्ट्रॉन्ग करें। अगर वो ख़ुद मसीह में बर्दाश्त करेंगे, अगर वो ख़ुद मसीह में मोहब्बत से भरे होंगे, अगर वो ख़ुद मसीह में मसीह का प्रचार करेंगे, तो यकीन करें कि पाक रूह जो है वो कभी भी रायगा नहीं जाता। पाक रूह जो वहाँ पे स्टे करता है उन पेरेंट्स के थ्रू, वो उन बच्चों में भी जाता है और वो बच्चे जो हैं हमेशा अपने माँ बाप के ताबेदार होते हैं। लेकिन बच्चे, अगर माँ बाप बड़े होकर ये क्लेम करते हैं कि हमने सब कुछ दिया और इन्होंने हमें पलट के कुछ नहीं दिया, तो ये एक लम्हा फ़िक्रिया है कि आपने क्या मसीह में सब कुछ दिया? क्या आपके घर का जो हेड था वो मसीह यीशु था? क्योंकि एक स्पिरिचुअल वॉरफेयर है। इसलिए आज जो है, आज ये मामला बहुत ख़तरनाक हद तक पहुंच चुका है। आज माँ बाप जो हैं वो ज़्यादा मसीह यीशु में अलर्ट हो जाएं, अगर वो चाहते हैं कि उनके बच्चे भी निजात पाएँ और वो उनके ताबेदार हों। तो इसलिए उसने पहले खुदा के भी उन्हें ताबेदार करना पड़ेगा, अपना ताबेदार करना पड़ेगा, लेकिन ये सिर्फ़ और सिर्फ मसीह यीशु में होगा। सो हम इन पॉइंट्स पे आज बात करेंगे और हम नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर इस पे आगे बात करेंगे। लेकिन मेरा जो आज बताने का सिर्फ़ और सिर्फ यही मकसद है कि आखिर ज़माना में गुनाह जो है वो बढ़ गया है, क्योंकि शैतान को खोल दिया गया है। शैतान जो है वो एक्सट्रीम पे चाह रहा है कि एक एक रूह को वो तबाह कर दे, और वो इन गुनाहों के ज़रिए ही तबाह करेगा। लेकिन मुझे और आपको ख़ुद को परखना है, ख़ुद को बचना है, और इस कलाम के साथ जुड़ना है, पाक रूह में जुड़ना है और खुदावंद यीशु मसीह की आमद के लिए तैयार होना है, क्योंकि वो मुझे और आपको लेने के लिए आने वाला है। इस खुशखबरी को देते हुए मैं बहुत ज़्यादा प्राउड फील कर रही हूँ कि ये कलाम खुदावंद ने मेरे थ्रू भी मुझे इस का चैनल बनाया, क्योंकि ये मुझ में कोई लियाकत नहीं, ये उसका करम है। लेकिन जब हम अपना डिसीजन खुदावंद यीशु को देते हैं तो वो हमें ज़रूर अपने लिए इस्तेमाल करता है। आप अपने आप को खुदावंद में दें ताकि खुदावंद हम सब को तैयार करे, हम सब को एक दूसरे के लिए बाइसे बरकत बनाए। प्रेज़ द लॉर्ड। आइए हम छोटी सी दुआ करते हैं। मेरे प्यारे ज़िंदा जलाले खुदावंद यीशु, मैं तेरा शुक्र अदा करती हूँ, तेरी तारीफ़ करती हूँ, तेरी तमजीद करती हूँ, क्योंकि तू मुझे और मेरे लोगों को लेने आने वाला है। तू हमसे प्यार करता है, ये तेरी लव स्टोरी है। तूने अपनी जान दी और आज तूने उन तमाम लोगों को जो तेरे खून पर ईमान रखते हैं, जो तेरे से प्यार करते हैं, जो तेरे साथ जुड़े हुए हैं, जो शैतान के इस तीरों को जानते हैं, समझते हैं और उनके ट्रैप में नहीं आते, और आते हैं तो तौबा करके वापस बच जाते हैं, तो उन सब लोगों को लेने आने वाला है। तू हम सब को लेने वाला है। तेरी इस मोहब्बत के लिए शुक्रगुज़ार हैं। हमारी कुपियाँ तेरे पाक रूह से भरी रहें, ताकि हम सुस्त कंवारियाँ नहीं बल्कि अक्लमंद कंवारियों के तरह तेरे साथ बादलों पर उठाए जाने वाले हों। मैं उन तमाम बहन भाइयों के लिए दुआ करती हूँ जो इस हकीकत को हकीकत नहीं समझते, जो आज भी मसीह यीशु की आमद को, रैप्चर को एक गैर हकीकी कहानी समझते हैं, एक फैंटेसी समझते हैं। मेरे यीशु, उन लोगों के दिलों को खोल, उनके दिलों को उनकी सख्त संग दिली को ऐ खुदा तोड़, और वो तेरे कलाम के साथ जुड़े, उनके रूहानी आँखों को खोल। ऐ खुदा यीशु, जो ये वीडियो को देख रहे हैं वो और उनके घराना बच जाए, वो और उनका घराना जो है वो तेरे साथ बादलों पर उठाए जाने वाले हों, और हम सब तेरे नाम को जलाल दें। और मैं फिर तेरी महिमा गाती हूँ, फिर तेरी तारीफ़ करती हूँ।
राजा जी राजा महिमा के साथ बादलों पर यीशु आने वाला है। राजा जी राजा, मेरा प्यारे राजा, मेरे प्यारे यीशु, मैं तेरी तारीफ़ और तमजीद करती हूँ। हम सब तेरी रूह में, तेरी तारीफ़ में, तेरी प्रस्तिश में हमेशा लगे रहें। हमारी ज़िंदगियाँ तेरी प्रस्तिश के लिए कम है। तू आने वाला है, हम तेरे मुंतज़िर हैं और तू अपने मुंतज़िर, अपने इंतज़ार करने वालों को कभी नहीं इग्नोर करता, कभी नहीं भूलता, क्योंकि तेरा कलाम सच्चा है, ज़िंदा है। सबको बरकत है खुदा यीशु। मेरे तमाम लोगों को, मेरे तमाम व्यूअर्स को और तमाम कलीसिया को जो तेरी खून खरीदी है, सब पर अपना रहम कर, सबको अपने साथ लेने आने जल्द आए खुदा यीशु। हम तेरे मुंतज़िर हैं। उससे पहले मेरे लोगों को तैयार कर रहे खुदा यीशु। हम सबको एक दूसरे के लिए दुआ का बोझ अता कर। ये सब कुछ तेरे पाक नाम में मांग लेती हूँ। आमीन आमीन आमीन।